قال الله عز وجل ما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. جو مال تم زکوٰۃ ادا کرتے ہو وہ اللہ کے نزدیک زیادہ ہو جاتا ہے، اور جو پیسہ تم سود پر دیتے ہو وہ اللہ کے نزدیک زیادہ نہیں ہوتا. محترم بھائیو، سامعین اور سامعات، انسان دنیا میں آیا ہے، اس کو پیٹ لگا ہوا ہے، اس کو کھانا کھانا پڑتا ہے، کپڑے پہننے پڑتے ہیں، یہ اس کی مجبوریاں ہیں. اصل مقصد اس کا رب الجلال کو خوش کرنا ہے، اصل مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنا ہے. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. لیکن ساتھ ساتھ پیٹ بھی لگا ہوا ہے. پیٹ پالنا مقصد حیات نہیں، دوسرے لفظوں میں ہم کھانے کے لیے نہیں جیتے، ہم جینے کے لیے کھاتے ہیں. ہم کھانے کے لیے نہیں جیتے بلکہ جینے کے لیے کھاتے ہیں، اور جیتے کس لیے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے لیے. ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین، میری زندگی بھی اللہ کے لیے، موت بھی اللہ کے لیے. اور اس میں ایک چیز کھانا پینا بھی ہے. شیطان کی کوشش یہ ہے کہ جو مقصد حیات نہیں اس کو مقصد حیات بنا دیا جائے، اور اس کو اصل مقصد سے ڈائیورٹ کر دیا جائے. اس کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھایا جائے اور اس کو ڈیٹریک کیا جائے. کسی بھی کمپنی کو، کسی ادارے کو، سکول کالج کو تباہ کرنے کے لیے یہ کافی ہوتا ہے کہ آپ اس میں جو ایشو ہے اس کو نان ایشو بنا دو، جو نان ایشو ہے اس کو ایشو بنا دو. پیدا ہم اللہ کی عبادت کے لیے ہوئے ہیں، وہ ہمارا ایشو ہے، کھانا پینا ہمارا ایشو نہیں. اس کو اصل مقصد بنا کر کے اس کے لیے ہی ساری زندگی، اس کے لیے کوششیں، کاوشیں، حرکتیں، جنبشیں، تحریکیں دن رات ایک کیا جائے، اور جو مقصد حیات ہے اس کو پس پشت ڈال دیا جائے. شیطان کی یہ چال، اس کی زندگی کو آسائشوں آرام والا بنانے کے لیے. وہ دنیا جو کبھی آسائش والی ہو نہیں سکتی، اس کو جنت بنانے کے لیے اس کو مقصد دے دیا شیطان نے، تو اس کو مقصد بنا لے. اچھا، بی سی ڈالتے ہیں، کمیٹی ڈالتے ہیں، تو پھر یہ لے لیں گے، اگلی بار کمیٹی ڈالیں گے تو پھر یہ لے لیں گے، واشنگ مشین آ جائے گی، پھر فریج آ جائے گی، پھر کارپٹ آ جائے گا، پھر فرنیچر چینج کر لیں گے، پھر گاڑی لے لیں گے، پھر گاڑی کا ماڈل چینج کر لیں گے، پھر اور پیسے آئیں گے. سب محنت کرو، بیوی بھی کمائے، بچے بھی کمائیں، سب کمائیں، پھر ہم اس چھوٹی گلی سے گھر بیچ کر بڑی سوسائٹی میں لے لیں گے. تو مقصد حیات ڈی ٹریک کر دیا اس کا، جس کام کے لیے پیدا ہوا تھا اس کو بھول گیا. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. مال اولاد کی کثرت میں مقابلہ کرنے نے تم کو غفلت میں ڈال دیا، یہاں تک کہ آنکھ کھلی تو قبر کا اندھیرا تھا. او ہو، یہ کیا ہوا، میں تو کسی اور گلی میں نکل گیا تھا، قبر تو بھول گئی تھی کہ مجھے مرنا بھی پڑے گا، میں تو کسی کا گھر سنوارتا رہا،
اپنا گھر نہیں سنوارا، میں تو کسی کی تجارت کو بہتر کرتا رہا، اپنی کو بہتر نہیں کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تمہیں کون شخص ہے جس کو اپنے مال سے زیادہ خیر خواہی اپنے بیٹے کے مال سے، بھائی کے مال سے ہو؟ کہنے لگے جی کوئی بھی نہیں. مثلا سامان پڑا ہوا ہے، بارش آ گئی، تو آپ اپنا مال بچانے کی کوشش کرو گے، بھائی کے مال کو بچانے کی کوشش کرو گے؟ تو فرمایا، اگر تم اپنے مال کے خیر خواہ ہو تو آپ کا مال وہ ہے جو تم اللہ کے راستے میں دے دیتے ہو، اور جو چھوڑ کر جاتے ہو وہ بھائیوں کا مال، وہ اولاد کا مال ہے، تیرا وہی ہے جو تم دے کر چلے گئے. تو عزیز بھائیوں، قبل اس کے کہ وہ موت آ جائے، ہم اپنے آپ کو جھنجھوڑیں، ہوش کریں کہ ہم نے کس نان ایشو کو ایشو بنایا ہوا ہے. یہاں کا ایک جمعہ کا نمازی مجھے کہنے لگا، جی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کیا وہ کیا، یزید نے یہ کیا وہ کیا. حضرت معاویہ نے یوں کہا، یہ باتیں درست ہیں؟ ہمیں تو جہلم کے مرزے نے یہ بتائی ہیں. تو میں نے کہا، باتیں تو یہ درست ہیں. تو کہنے لگا، تو ہم تو آپ کے پیچھے جمع پڑتے، اور ہم تو سمجھتے ہیں جو اسلام بیان ہو رہا یہی ہے، آج تک آپ نے ہمیں نہیں بتایا، یہ تو ہمیں اس نے بتایا. اس کے تیور بتا رہے تھے کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جو بولتا وہ ٹھیک ہے، جو تم بولتے ہو ٹھیک نہیں. اب دیکھو شیطان نے کہاں سے داو لگایا. اللہ فرماتے ہیں، تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسالون عما کانوا یعملون. وہ امت گزر گئی، جو انہوں نے کمایا ان کے کام آئے گا، جو تم کماتے ہو تمہارے کام آئے گا، اور تمہیں ان کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، ان کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا. میں آپ کو وہ باتیں بتاتا ہوں جن کا آپ کو پوچھا جائے گا. اب بتاؤ، ایشو یہ ہے یا وہ ہے؟ وہ واقعات جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے کوئی 30 سال، کوئی 40 سال، کوئی 50 سال بعد ہوئے، ان کی بنیاد پر عقیدہ اور منہج کو اپناؤ گے؟ لیکن عجیب و غریب خبریں نکال نکال کر تاریخ سے ایک تعجب خیزی، سنسنی خیزی پیدا کرنا، اور لوگوں کو یہ باور کروانا کہ اصل باتیں تو یہ ہیں، اور ہم بھولے بادشاہ جس طرح شیطان کے پیچھے لگ جاتے ہیں، وہ نان ایشو کو ایشو بنا دیتا ہے، اسی طرح ہم اس میں بھی نان ایشو کو ایشو بنا لیتے ہیں. یہ ہمارا مقصد ہے ہی نہیں، یہ ہمارا موضوع ہی نہیں ہے. وہ امت چلی گئی، ان کا رب ان کا حساب لے گا، ہمیں ان کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، ہمیں اپنے عقیدے اور اپنے عمل کے بارے میں پوچھا جائے گا. ایک مولوی صاحب کہنے لگے، میں تو جناب جا رہا ہوں دوسری جماعت میں. بولے کیوں؟ اس لیے کہ تم یزید کے بارے میں یہ نظریہ رکھتے ہو اور حسین کے بارے میں یہ رکھتے ہو، لہذا میں جا رہا ہوں. لو بھائی، اسلام تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو گیا، اور یہ واقعہ 51 سال بعد کا ہے، اور تم اس کی بنیاد پر عقیدہ چینج کر رہے ہو. تو مالیات کے شعبے میں بھی ایسے ہوتا ہے. آج اپنے گھر جاؤ تو جو گھر میں مصیبتیں کھڑی ہوتی ہیں نا، یہ ختم ہے، وہ ختم ہے، یہ مسائل وہ مسائل، ذرا غور کرو وہ ایشو ہے کہ نان ایشو ہے. آٹا پورا پڑا ہوا ہے، سمجھے آپ، پانی گھر میں ہے. اب جو مسائل کھڑے ہیں وہ کیا ہیں؟ پیاز نہیں ہے، یہ ایشو ہی نہیں ہمارا. ہاں واشنگ مشین خراب ہے، یہ تو ہمارا ایشو ہی نہیں ہے، جس کی وجہ سے آئے ہوئے شوہر تھکے تھکائے کو مزید تھکا رہے ہیں. جو نیسیسریز ہیں وہ تو موجود ہیں، لیکن اسی میں شیطان چاہتا ہے کہ اس کو گھماتے رہو. جو چیز نہیں ہے وہ لا کر دو، جو ہے اس کو ٹھیک کروا کر دو، جو اصل ضروریات ہیں ان کا خرچہ کم ہے، اور جو اللہ تللے ادھر ادھر کے اس کا خرچہ زیادہ ہے. اور ہمیں اسی میں ایسا الجھا دیا گیا ہے کہ آپ صبح کام کرتے ہو نا، پورا نہیں ہو رہا، چلو آپ شام کو بھی کام کیا کرو،
آپ ایک کلینک کرتے ہو نا, دو کیا کرو, دو کے چار کیا کرو. آپ جانتے نہیں مہنگائی بہت ہے. اچھا یہ بیٹی کی ابھی تک شادی نہیں ہوئی تو چلو اس کو بھی کہیں جاب پر بھیجو. بیوی صبح بچوں کو بھیج کر فارغ ہوتی ہے, اس کو بھی کسی کام پہ لگاؤ, سب کماؤ. اس تکلیفوں والے جہان کو جنت بنانے کی ناکام کوشش کرو. اسی چکر میں الحاکم التکاثر, کثرت میں مقابلہ کرنے نے تمہیں غفلت میں ڈال دیا. حتی زرتم المقابر, یہاں تک کہ آنکھ کھلی تو قبر کا اندھیرا تھا. ارے یہ کیا ہو گیا, اس کے لیے تو میں نے کچھ کیا نہیں, میں تو کچھ اور کرتا. ایسے سمجھو جیسے کوئی بچہ پیپر میں بیٹھا, پیپر کی طرف غور کرنے کی بجائے چھت کو دیکھتا رہے, کسی اور کام میں مصروف رہے, اور جب پیپر چھن جائے تو اس کو سمجھ آئے کہ میں نے تو کچھ لکھا ہی نہیں. اس لیے جو معیشت کا معاملہ ہے, میں کبھی غور کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس میں اتنا ناراض کیوں ہے. آپ دیکھو نا, چوری, زناکاری, ہاں بڑے بڑے جرم ہیں, قتل کر دینا بڑا جرم ہے, لیکن اللہ تعالیٰ ایک دم اتنا ناراض ہے سود پر کہ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین. ایمان والو, جہاں ہے جیسا ہے کی بنیاد پر جس جس کا سود باقی ہے چھوڑ دو, مت لو. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا, اگر تم میری بات نہیں مانو گے, فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, اللہ اس کے رسول کے ساتھ جنگ کا چیلنج ہے تمہیں, ہم تمہارے ساتھ جنگ کریں گے. وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ, اگر تم توبہ کر لو تو جتنا دیا تھا اتنا ملے گا, نہ اس میں کمی کی جائے گی نہ اس پر سود دیا جائے گا, اور اگر باز نہ آئے تو پھر ہمارے ساتھ جنگ کرو. اللہ تعالیٰ جنگ کرنے کے لیے تیار. ایک روایت میں فرمایا الربا بدعۃ وسبعون حوبا, سود کے 70 سے زیادہ درجے ہیں گناہوں کے, اور سب سے کم درجے کا سود اتنا بڑا گناہ ہے کہ کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کرے. اور فرمایا جو شخص درہم یاکلہ وہو یعلم, درہم ربن یاکلہ وہو یعلم, جان بوجھ کر ایک درہم سود کا کھانا 36 دفعہ بدکاری کرنے سے زیادہ بڑا گناہ ہے. اتنا ناراض ہے اللہ تعالیٰ اس پر, کیوں؟ اس لیے کہ سود نہایت خطرناک چیز ہے, اس کو استعمال کر کے مسلمانوں کو کافر کیا جا سکتا ہے. اب کفر اسلام کا مسئلہ تو بڑا حساس ہے نا, یہ معیشت کا مسئلہ نہیں, یہ کفر اسلام کا مسئلہ ہے. کمیونسٹ کیا نعرہ لے کر آئے تھے؟ کمیونسٹ جب پیدا ہوئے تو جاتے تھے فیکٹری میں جا کر کہتے تھے مزدوروں تم 8-10 گھنٹے محنت کرتے ہو اور تھوڑا سا کماتے ہو, یہ سیٹھ آتا ہے لیٹ جاتا ہے جلدی اے سی میں بیٹھا رہتا ہے اور تم سے زیادہ کماتا ہے, ہے تو وہ بھی انسان تو یہ کیوں زیادہ کماتا ہے, ہمارا ساتھ دو ہم اس کو قتل کر دیں گے اور پھر فیکٹری ہماری ہو جائے گی. مزدوروں کو اپنے ساتھ ملا کر ملک کی تمام پراپرٹیز کو نیشنلائز کر لیا, اور مزدور اور غلام میں فرق ہوتا ہے. مزدور کو آپ مزدوری دیتے ہو, اگلے دن وہ چاہے نہ آئے کہتا میں نہیں آ رہا. غلام کو آپ پیسے بھی نہیں دیتے اور وہ یہ بھی نہیں کہہ سکتا میں نہیں آ رہا. ان مزدوروں کو مزدوری کے دائرے سے نکال کر کے غلامی کے دائرے میں ڈال دیا, اور خود وہ
آقا بن کر بیٹھ گئے. روٹی کپڑا مکان کا نعرہ, بیوی کمائے بچہ جنے, بچہ ہمیں دے دے ہم پالیں گے اور تم جا کر کماؤ, روٹی کپڑا مکان ملے گا. ایک رشیاں رہا پاکستان میں اس زمانے میں, سڑک کے کنارے فروٹ کی چھکڑے کو دیکھ کر بہت پریشان ہوا, کہتا ہے عجیب لوگ ہو تم, یہ فروٹ پڑا ہوا تم کھاتے کیوں نہیں, پاس سے گزرتے جا رہے کھا ہی نہیں رہے, ہمیں تو یہ دیکھنے کو نہیں ملتا, روٹی کپڑا مکان ملتا ہے لائن میں لگ کر. اللہ کا انکار, نبیوں کا انکار, دینوں کا انکار, کوئی دین نہیں. ابتدا کس چیز سے ہوئی تھی؟ معیشت سے, پیٹ سے, کمانے سے, اور انتہا کہاں ہوئی؟ اور آج ساتھی بتاتا ہے کہ رشیا میں جایا کرتا تھا, جہاز میں جہاں لوگ دیکھتے ہیں اس کے پاس کوئی دیا سلائی نہ ہو, اس کے پاس کوئی چھری چاقو نہ ہو, وہاں بطور خاص یہ دیکھتے تھے کہ اس کی جیب میں قرآن نہ ہو. جب رشیا ٹوٹا تو میرے اساتذہ مدینہ والے, ان کا ایک وفد آیا ازبکستان, ترکمانستان, تاجکستان, وہاں آ کر کے انہوں نے مدینہ کے قرآن تقسیم کیے, وہاں سے لڑکوں کو لیا, ان کو ہم پڑھائیں گے مدینہ میں. ایک بزرگ قرآن کو پکڑ کر روتا جا رہا ہے, بلک بلک کر روتا جا رہا ہے. ہم نے مترجم سے پوچھا, بابے سے پوچھو اس کو کیا ہو گیا ہے, انہوں نے پوچھا تو کہنے لگے 70 سال کے بعد میں نے قرآن کی شکل دیکھی. ابتدا معیشت سے تھی, کامونزم سب کامن ہے, کوئی اوپر نیچے نہیں, غربت ختم کرو, کوئی امیر غریب نہ ہو, نعرہ یہی تھا. لیکن نتیجہ کہاں جا کر ٹھکا کہ وہ جو حکمران تھے وہ حکمرانی سے اوپر رب بن گئے, اور جو عوام تھی وہ نوکروں سے نیچے غلام ہو گئے. ان کے بچے برائلروں کی طرح پلتے تھے اور ان کو پھر فوجی بنا کر کے مسلمانوں پر چڑھا دیا جاتا تھا, اور وہ قتل ہوتے تھے تو ان پر کوئی رونے والا نہیں ہوتا تھا. ماں کو پتہ ہی نہیں میرا کون سا. تو میرے عزیز بھائیو, اس کے ٹوٹنے کے بعد آیا سرمایہ دارانہ نظام, کیپیٹلزم. یہ سود خوری پر یقین رکھتا ہے, اس میں بھی پیسے کو استعمال کر کے کچھ لوگ رب بن جاتے ہیں اور دوسرے غلاموں سے بدتر ہو جاتے ہیں. نتیجہ وہی ہے, نتیجہ اللہ تعالیٰ کے راستے سے روکنا ہی ہے, نتیجہ اللہ کی عبادت سے دور کرنا ہی ہے, نتیجہ دنیا کو دنیا میں الجھا دینا ہی ہے, نتیجہ ان کو اصل مقصد حیات سے ڈی ٹریک کرنا ہی ہے, نتیجہ ایشو کو نان ایشو اور نان ایشو کو ایشو بنانا ہی ہے. اور آپ اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں سود سے کیا ہوتا ہے. ایک آدمی کو میں 10 لاکھ دیتا ہوں, یہ لو کاروبار کرو, نفع نقصان میں شراکت ہوگی. اگر اس کو نفع ہوا 10 لاکھ واپس آ جائے گا, اور نفع آدھا آدھا ہو جائے گا. اگر نقصان ہوا 10 کی بجائے 8 رہ گیا تو 8 مجھے مل جائے گا, اس کی محنت کا نقصان ہو گیا, میرے پیسے کا نقصان ہو گیا. میں یہ نہیں کہوں گا میرے 10 پورے کر کے دے, میں اس کے اضافہ بھی نہیں مانگوں گا, جبکہ وہی 10 لاکھ کسی کو سود پر دیا ہو اس کو بھی اسی طرح نقصان ہو گیا ہو, اس کے 10 کے 8 رہ گئے ہوں, سارا سال محنت کرتا رہا وہ بھی گئی, اوپر سے 10 کے 10 پورے کرنے بھی لازم ہے اور 10 کے اوپر سود 12 دینے بھی لازم ہے, تو وہ تو نیچے سے نیچے جائے گا نا, اور یہ اوپر سے اوپر جائے گا. نتیجہ کیا ہوگا کہ پیسہ سکڑ کر چند ہاتھوں میں آ جائے گا. پیسہ جب چند ہاتھوں میں آتا ہے تو اس کی کیفیت آج یہ ہے, بی بی سی کی رپورٹ ہے کہ دنیا میں اگر 99 شخص رہتے ہوں تو پیسے اور مال کا 99% ایک آدمی کے پاس ہے, اور 1% پیسہ 99% آدمیوں کے پاس ہے. پوری دنیا کا ٹوٹل سرمایہ دنیا کے 1% لوگوں کے ہاتھ میں ہے,
99 فیصد 1% کے ہاتھ میں ہے، اور 1% مال پیسہ وہ 99% عوام کے ہاتھ میں. یہ پیسے کا ارتکاز، پیسے پر سانپ بن کر بیٹھنا، حل تو اس کا اسلام نے بتایا جہاد. فرمایا جو رزقی تحت ظل رمحی، میں محمد کا رزق اللہ تعالیٰ نے نیزے کے نیچے رکھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. نیزہ جب اس کے سینے میں اترتا ہے، جو لوگوں کا پیسہ ہضم کر کے بیٹھا ہوا ہے، وہ گرتا ہے، نیچے سے مال نکلتا ہے، اس کو پھر ان لوگوں میں واپس کر دیا جاتا ہے جس سے اس نے لیا تھا. اسلام نے یہی کام کیا، لیکن ایک احتیاط کی ہے کہ حکمران اپنی جیبیں نہ بھریں، حکمران اپنا سٹیٹس مینٹین نہ کریں، حکمران اپنوں کو نہ نوازیں. اس بات کا بڑا اہتمام کیا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو آخری سال ہیں، یہ بہت زیادہ پیسہ آتا تھا. 18 من گلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک بیوی کو سالانہ دیتے تھے. اب ایک بیوی کتنا ہی کھا لے گی، بچے تو تھے نہیں. کھجور ہے، ایک دن میں کتنی کھا لو گے آپ؟ ہاں، 3 وقت میں بھی کھاؤ، پاؤ تو نہیں کھا سکتے آپ. چلو ایک کلو بھی کھا لو تو مہینے میں 30 کلو، اور سال میں 360 کلو، 8-9 من بنتی، وہ 180 من ہوتی تھی. حالت ان کی یہ تھی کہ وہ 8-9 من بھی صدقہ ہی ہو جاتی تھی، جو زیادہ وہ بھی صدقہ ہی ہو جاتی تھی. اور گھر کی حالت یہ تھی، صحیح بخاری کی حدیث ہے، ایک عورت آ کر کے مانگتی ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ کنستر کو الٹا کر کے دیکھتی ہیں، صرف ایک کھجور نکلی، وہ بھی اس عورت کو دے دی، اس نے بھی اپنی 2 بھوکی بچیوں کو آدھی آدھی کر کے دے دی. یہ نہیں سوچا کہ میرے گھر میں خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے، ان کے لیے میں نے کیا بچا کر رکھا ہے. گھر کا سٹیٹس مینٹین نہیں کیا. لوگوں کو غلام لونڈیاں دیے، اپنی بیٹی کو کہا تم سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر پڑھ لیا کرو، تیرے لیے غلام سے زیادہ اچھا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہی پیوند کاری والے کپڑے اور وہی فاقہ مستی، وہی جو کی روٹی، اللہ اکبر. تاریخی واقعہ سند کا مجھے یاد نہیں، ان کا بیٹا ایک دن چکر لگاتے تھے منڈیوں میں، مویشی منڈی میں چکر لگایا تو بڑی موٹی موٹی اونٹنیاں بکنے کے لیے آئی ہوئی تھی. کہا یہ کس کی ہیں؟ کہا یہ شہزادے کی ہیں، عبداللہ بن عمر کی ہیں. بلا لیا ان کو، کہنے لگے تیری اونٹنی موٹیاں کیسے ہو گئیں؟ اب ایک سوال بنتا ہے، تیری اونٹنیاں موٹی کیسے ہو گئیں؟ کہنے لگے جی کھلاتا پلاتا رہا تو موٹی ہو گئیں. کہا دیکھنا کوئی گڑبڑ تو نہیں ہے. کہنے لگے اور تو گڑبڑ نہیں، بس اتنا ضرور ہے کہ میں جس چراگاہ میں چرانے کے لیے جاتا تھا، لوگ اپنی اونٹیاں وہاں سے ہٹا لیا کرتے تھے کہ بادشاہ کا بیٹا ہے تو اب ہم یہاں نہیں چراتے، اس کو چرانے دو. وہ اپنی اونٹیاں اس چراگاہ سے ہٹا لیتے تھے، میری اونٹیاں سیر ہو کر کھا لیتی تھیں. کہا تو وہ گڑبڑ ہوئی نا، بادشاہت کو استعمال کر لیا نا، خلافت کو استعمال کیا نا. کتنے کی لی تھیں؟ اصل قیمت بیٹے کو دے کر ساری اونٹنیاں بیت المال میں جمع کر لیں. اللہ اکبر. تو مال آیا کیسر و کسرا کے، سونے کی اور چاندی کے باغات آئے، زمین چاندی کی، درخت سونے کے، پھول ہیرے کے، اور ان ٹکڑوں کو جوڑنے کے لیے کیل بھی لیور بنائے ہوئے تھے، وہ بھی سونے کے، ایک لیور بھی غائب نہیں تھا. مدینہ میں آ کر کے ڈھیر کیے گئے، ان کو کاٹ کھاٹ کر لوگوں میں بانٹ دیا گیا. کہاں آذربائیجان ہے، کہاں ادھر صنعاء یمن ہے، کہاں ادھر مصر سے آگے تک دسیوں ملک کا ایک خلیفہ عمر بن خطاب تھا رضی اللہ عنہ. بچے بچے کا وظیفہ جاری ہوتا تھا. سودی معیشت کے ساتھ پیسہ جمع کیا گیا،
مسلمان نے اس کے سینے میں خنجر اتار کر ڈھیر کیا، سارا مال نکال کے اللہ کے بندوں میں تقسیم کر دیا، اپنے پیٹ پر نہیں باندھ لیا. آپ تعجب کریں گے، اتنا مال آنے کے باوجود مدینے کی گلیاں کچی تھی، مدینہ میں سیوریج نہیں تھا، مدینہ میں رننگ واٹر نہیں تھا، مدینہ میں بجلی نہیں تھی، مسجد نبی میں چراغ نہیں جلتا تھا، گیس کا کوئی انتظام نہیں تھا، وہی جیسے پہلے تھا، کوئی فرق نہیں کیا، کوئی ڈیولپمنٹ نہیں کی. اس ڈیولپمنٹ کو زندگی کا مقصد بنانا یہ اسلام میں کہیں ہے ہی نہیں کہ ترقی کرنا مسلمان کا مقصد ہو، کبھی ایسا نہیں ہوا. اس کے لیے قرضے لیے جائیں، اس کے لیے آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک سے قرضے لے کر اپنی گردن اس کو پکڑا دی جائے اور اپنے پل اور میٹرو بنا لیے جائیں، یہ کبھی نہیں ہوا. اپنا مال، اپنا مال قرضے کے بغیر اتنا زیادہ تھا، اس کے ساتھ یہ کام نہیں کیا، بجائے اس کے کہ لوگوں سے قرضے لے کر مسلمانوں کو مورگیج کر کے مسلمانوں کی سڑکیں، مسلمانوں کی اراضی، مسلمانوں کے اثاثہ جات گروی رکھ کر اس پہ قرضہ لے کر دشمن کو اپنے سر پہ چڑھا لیا جائے. یہ غلامی کی بدترین شکل ہے جو معیشت کی غلامی ہے. آج سودی معیشت کی وجہ سے کافر رب بن چکا ہے اور مسلمانوں کو اس نے غلام بنایا ہوا ہے. آپ کو روپیہ چھاپنے سے پہلے اجازت لینی پڑتی ہے آئی ایم ایف سے، وہ آپ کو لیٹر ایشو کرتا ہے، اس کو قرضہ قرار دیتا ہے، وہ پیسہ ویسا نہیں دیتا، ہو لیٹر ایشو کرتا ہے ضمانت کا، اس کی بنیاد پر آپ نوٹ چھاپ لیتے ہو. وہ کہتا ہے تیرا نوٹ چھوٹا ہو گیا، آپ کا چھوٹا ہو جاتا ہے. وہ کہتا ہے ڈالر بڑا ہو گیا، ڈالر بڑا ہو جاتا ہے. مہنگائی کا سیلاب آ جاتا ہے. وہ کہتا ہے میری میں قرض، مطلب وہ جو لیٹر لکھتا ہے اس کو قرض کہتا ہے، یہ لیٹر تب لکھوں گا اپنی سڑکیں ساری گروی رکھو، گروی رکھ دیتے ہیں، اوپر میں ٹیکس لگا دیتا ہوں. لگا لو بھائی، اب تم مسلمانوں کو نچوڑ نچوڑ کر ہمیں دو. جب وہ ٹیکس لینے کے لیے ڈنڈا لے کر مسلمانوں کے پیچھے پڑتے ہیں، فیکٹری والوں کے بجٹ آؤٹ ہو جاتے ہیں، ان کی پروڈکٹ مہنگی ہو جاتی ہے، وہ کہتے ہیں جی میں بند کر رہا ہوں. ہزاروں فیکٹریاں بند پڑی ہیں، لوگ جاب لیس ہو گئے، اوپر سے مہنگائی، نیچے سے نوکری کو نہیں ملتی. یہ سارے کا سارا چکر اس وجہ سے ہے کہ ہماری معیشت سودی. روپیہ کیوں گرتا ہے؟ اس لیے کہ یہ روپیہ روپیہ نہیں. اوپر لکھا ہوتا ہے حامل ہادہ کو مطالبہ پر ادا کرے گا، کیا اصل اس کا سونا ہے جو ہمارے پاس ہے، تمہارے پاس اس کی وصولی کی رسید ہے، جب تم یہ دو گے نا ہم حامل ہادہ کو وہ مطالبہ پر ادا کر دیں گے. اگر یہ کاغذ کا نہ ہوتا، اگر یہ سونے چاندی کا ہوتا، انفلیشن نہیں آتی، یہ جو کہ تیرا روپیہ ہلکا ہو گیا، تیرا سستا ہو گیا، تیرا کینسل ہو گیا، تیرا ڈیویلیو ہو گیا، کیوں بھائی؟ تیری مہر اوپر لگی ہے، میں اوپر تھوڑی مار دیتا ہوں، یہ سونا ہے جہاں جاؤں بیچ لوں. کیوں سستا ہو گیا؟ کیوں ڈیویلیو ہو گیا؟ کیوں کینسل ہو گیا؟ وہ نہیں کینسل ہوتا. تو اپنی پچ پر لا کر مسلمانوں کو غلام بنایا گیا. کاغذی نوٹ کا جب سے سسٹم شروع کیا گیا، اس کے بعد ان کی بدمعاشی عروج پر چلی گئی. جب وہ ڈالر چھاپیں تو اپنے فیڈرل ریزرو بینک سے بولے ہم نے قرضہ لے لیا، اور بولے دنیا کا سب سے بڑا مقروض ملک امریکہ ہے، اور قرضہ کس کا ہے؟ فیڈرل ریزرو بینک کا. وہ کس کا ہے؟ ان کا اپنا. ایک مٹھی سے نکال کے دوسری مٹھی میں پکڑ لیا. اور ہم نوٹ چھاپے تو ان سے پوچھیں، اور وہ نخرے کریں، فلاں جماعت کو پابند کرو، فلاں جماعت پر پابندی لگاؤ، فلاں قائدین کو اندر کرو، اور اتنی سڑکیں ہمیں دو، اور تم اپنے بلوچستان سے اپنا معدنیات نہیں نکال سکتے جب تک ہمارے مقروض ہو.
اور تم یہ نہیں کر سکتے، تم وہ نہیں کر سکتے، ساری شرطیں لگا کر کے ہمیں نوٹ چھاپنے کی اجازت دیں، اور ساتھ جناب اتنے پرسنٹ تم اپنا ریونیو زیادہ کرو، اتنے گلے مسلمانوں کے اور زیادہ دباؤ، اتنا ان کو اور نچوڑو، جب تک نہیں نچوڑو گے ہم تمہیں یہ نہیں کریں گے وہ نہیں کریں گے، اور ایف اے ٹی ایف کو تمہارے سر پہ بٹھا دیں گے۔ وہ کیا ہے؟ گن، گولی، تلوار، ڈھال کا مسئلہ ہے یا پائی پیسے کا مسئلہ ہے؟ تمہارا پیسہ ادھر سے ادھر کیوں گیا، ادھر سے ادھر کیوں گیا؟ کیوں ماننا پڑ رہا ہے ہمیں سارا کچھ؟ اس لیے کہ ہم ان کے دیندار ہیں، اس لیے کہ پوری دنیا نے ایکا کیا ہوا ہے۔ اگر ہماری معیشت اپنے قدموں پر کھڑی ہو، ہمیں ضرورت ہی نہیں کسی کی۔ ہمارے لوگ باہر رہتے ہیں، اگر پاکستان بلیک ہو گیا تو واپس آ جائیں گے، پاکستان کی اپنی معیشت اچھی ہو، لوگ ادھر آئیں گے، ہم کیوں باہر جائیں گے؟ اگر یہ بغیر سود کے اپنے پاؤں پر کھڑی ہو، ہمیں باہر جانے کی ضرورت نہیں، بالکل ضرورت نہیں۔ کھانا کھانا ہے، ہمارا غلہ، چاول، چینی، گندم اتنی وافر ہے کہ ہمیں کسی کے لینے کی ضرورت نہیں، اور اگر ان ظالموں کو قسطیں جو دی جاتی ہیں اس پر جو سود دیا جاتا ہے اس کو سائڈ پر کر دیا جائے تو پاکستان کی آمدن اور خرچ تقریباً برابر ہے۔ پاکستان کا بجٹ ڈیفیسٹ میں کیوں جاتا ہے؟ اس لیے کہ ان کو قسطیں دینی پڑتی، ان پر سود دینا پڑتا ہے، جیسے روپیہ ڈیویلیو ہوتا ہے ان کا سود بڑھتا چلا جاتا ہے، ان کے اصل مال بھی بڑھتا چلا جاتا ہے، ورنہ بغیر کسی لمبے چوڑے ٹیکسوں کی لسٹ کے پاکستان کی آمدن اور خرچ تقریباً برابر ہے۔ اگر اس میں سے ان کو دینا لینا نکال دیا جائے تو یہ معیشت کا مسئلہ اس وقت غلامی کا مسئلہ بن چکا ہے، معیشت کا مسئلہ اس وقت اسلام کو دبانے کا مسئلہ بن چکا ہے۔ اب دیکھو، اسلام کا نام لینے والے کو دباؤ تو ہم راضی ہوتے ہیں، فلاں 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 کو پکڑ کر جیل میں ڈالو تو ہم راضی ہوتے ہیں۔ جن کو جیل میں ڈالا ہے ان کو، ان کی حالت خراب کرو گے تو ہم راضی ہوتے ہیں، اور جن کو نہیں ڈالا ان کو بھی ڈالو گے تو راضی ہوتے ہیں۔ جج نے کیا کمٹس کیے ان کے کیس پر وہ دکھاؤ گے تو راضی ہوتے ہیں۔ یہ سب غلامی ہے۔ آپ کہتے ہو ہم آزاد ہیں، 14 اگست کو آزاد ہوئے تھے، اور بنیاد اس کی سود ہے، سودی معیشت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَوْلَا أَن يَكُونَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً، اگر اس بات کا خطرہ نہ ہوتا کہ دنیا کفر پر جمع ہو جائے گی، دنیا ساری کافر ہو جائے گی، کوئی مسلمان نہیں بچے گا، اگر اس بات کا خطرہ نہ ہوتا، لَجَعَلْنَا لِمَنْ يَكْفُرُ بِالرَّحْمَنِ لِبُيُوتِهِمْ سُقُفًا مِّن فِضَّةٍ، جتنا قدر کوئی زیادہ رب کا کافر ہوتا اسی قدر ہم اس کو مال زیادہ دیتے، حتیٰ کہ جب وہ اپنا گھر بناتا شٹرنگ کر کے اوپر سیمنٹ نہیں سونا پگھلا کر ڈالتا، جس کے گھر کی چھت اور پلنگ اور سیڑھیاں اور دروازے سونے کے اور چاندی کے ہوں، اس کو دیکھ کر دوسروں کا ایمان ڈھل مل ہوگا نہیں، وہ اپنے آپ کو رب کہلوائے گا، لوگوں کے ایمان چھین لے گا، خرید لے گا، روٹی چاہیے ادھر آؤ دیتا ہوں، کفر کرنا پڑے گا، لوگ کریں گے اور کرتے ہیں۔ کتنے لوگ کہتے ہیں جی مرزائی ہو جاؤ تو ہم آپ کو برطانیہ لے جاتے ہیں، کہتے ہیں ٹھیک۔ افریقہ میں کتنے مسلمانوں کو کافر بنایا گیا روٹی کے لقمے پر، انڈونیشیا میں ایسا کیا گیا۔ تو معیشت کا یہ تفاوت، سودی معیشت کے ساتھ چند ہاتھوں میں دولت اور باقی بھوکے مرے، بھوکوں سے جو چاہو کروا لو آپ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح شام کے اذکار میں بیان فرماتے ہیں، اللہ میں اعوذ بک من الکفر والفقر، اے اللہ میں کفر اور فقیری سے پناہ مانگتا ہوں۔ ایک ساتھی کہتا ہے اے اللہ کے رسول، آپ نے ایک ہی سطر میں کفر اور فقیری کو ایک ساتھ جوڑ دیا ہے، ویعدلان، کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ فرمایا نعم، ہاں یہ برابر ہیں، جب انسان فقیر ہوتا ہے تو پھر کفر بھی کر لیتا ہے۔ اسلام کا نظریہ معیشت یہ ہے کہ غریب غربت کے خط سے نیچے نہ جائے اور امیر امیری کے خط کے اوپر نہ جائے۔
یہ بیچ میں رہے. اگر امیر امیری کے خط کے اوپر گیا تو رب بن جائے گا, غریب غربت کے خط سے نیچے گیا تو اس کا ایمان چھن جائے گا, وہ ادھر کافر ہو جائے گا یہ نیچے کافر ہو جائے گا. تو یہ مسئلہ معیشت کا, سودی معیشت کا, یہ اصل میں کفر اسلام کا مسئلہ ہے. یہ مسئلہ جنگ کا مسئلہ ہے, یہ وار ویپن ہے کافر کا. ان کو معلوم ہے کہ جب بھی ہم مسلمانوں پر حملہ کرتے ہیں ان کے ٹینکوں کی تعداد گن کر, ان کے میزائلوں کی تعداد گن کر دیکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ کون کون ہے, ان کو نہتا کر کے مارو. افغانستان کے ساتھ کوئی نہیں تھا, افغانستان میں کوئی بڑے ٹینک شینک نہیں تھے, افغانستان میں کوئی جہاز نہیں اڑنا تھا. ہم نے کہا بڑا آسان ٹارگٹ ہے, پکڑو مارو, ہم کامیاب ہو جائیں گے. ہمیں وہاں جاتے ہی ہار ڈالے جائیں گے, ہم ان کو بہت جلدی زیر کر لیں گے. لیکن ہمارے سارے اندازے غلط ہو جاتے ہیں. وجہ یہ کہ عین موقع پر ان کی مدد آسمان سے آتی ہے جس کا ہم کوئی اندازہ نہیں لگا سکتے. اس مدد کو کاٹا جائے تو ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. اس مدد کو نہ صرف کاٹنا بلکہ رب کو ان کے خلاف کر دینا, اس کے لیے ان کو سودی بناؤ. یہ سودی ہو جائیں گے, ان کا رب ان کے ساتھ جنگ کرے گا, ادھر سے ہم جنگ کریں گے, پھر ان کی مدد کے لیے کوئی نہیں آئے گا. دھڑا دھڑ بینکوں والے دے رہے ہیں, جناب کریڈٹ کارڈ لے لو, کریڈٹ 50,000 کا تم لے لو, تم لے لو. صحراؤں میں, پہاڑوں میں اس بات کا خوف نہیں کہ میرے پیسے واپس کیسے آئیں گے. حکومتی مشنری کی آشیرواد کے ساتھ بانٹ رہے لوگوں میں, اس لیے کہ اس کے ساتھ بندہ اور اللہ ان کے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں. اللہ ناراض ہو جاتا ہے, اللہ ناراض ہو گیا تو پھر ان کو مارو, ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. بچاؤ بھائیو, جتنا بچا سکتے ہو بچاؤ اپنے آپ کو. اپنے تعلقات ان مالیاتی اداروں سے منیمائز کرو, میں نہیں کہتا ختم کرو اس لیے کہ آپ مجبور ہو, لیکن جتنا کم از کم ہو سکتا ہے کرو. جتنا آپس میں ایک دوسرے کے بغیر مالیاتی اداروں کے تعاون کر کے آپس میں ہی غریب کو کھڑا کرنا, مدد کرنا, کسی کی امانت اپنے پاس رکھو جیسے وہاں جا کر رکھے, آپس میں اس طریقے سے بچو اور بچانے کی کوشش کرو. روکی سوکھی کھا لو, موٹر سائیکل نہیں تو سائیکل چلو, سائیکل نہیں تو پیدل چلو, لیکن قرضے اٹھا کر کے سودی طریقے سے کارے اور بنگلے بالکل نہیں لینے, ہمیں کوئی ضرورت نہیں, ہمارا یہ ایشو نہیں. رب کی عبادت پوری پیدا کیا گیا ہے وہ ہمیں کرنی ہے, اور زندگی میں گزارا چلانا ہے, گزارا چلانا ہے, اسٹیٹس مینٹین نہیں کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق دے. وہاں